مسلمان آبجیکٹ کرتے ہیں تو کیا سرکار اسی طرح اپنا عمل ظاہر کرے؟ ارے بھائی یہ سرکار کے بارے میں مت پوچھئے، ان کا لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا، کس طرح سے 4 سال سے بیہیو کر رہے ہیں، حد کر دی دنیا میں، ہم لوگوں کی ناک کٹا دی ہندوستان کی. میں امریکہ میں ابھی 6 مہینے رہ کے آیا ہوں، ابھی جون سے دسمبر تک تھا. لوگ ہنستے ہیں ہندوستان پہ کہ یہ کس طرح کے پاگل لوگ ہیں کہ کسی کو پکڑ کے مار ڈالا، کہ یہ گائے کاٹ رہا تھا، کسی کو کچھ اس طرح سے بلنچنگ کر رہے ہیں، پاگل پن کیا جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں. 4 سال سے پاگل پن ہوا اس ملک میں. سر گائے کو سب سے بڑا ہوا بنا کے پیش کیا گیا ہے. میں نے تو دیکھی صاف صاف کہہ دیا، میں سائنٹیفک آدمی ہوں، میں گائے کو ماتا نہیں مانتا ہوں. جیسے گھوڑا ہے یا کتا ہے ویسے گائے ہے، یہ جانور ہے. اور دنیا کھاتی ہے گائے بیف، امریکہ کھاتی ہے، یورپ کھاتی ہے، افریقہ کھاتے ہیں، چائنا، رشیا، آسٹریلیا، ایون یہ افغانستان، پاکستان، تھائی لینڈ، ہمارے ہندوستان میں بھی. ابھی میں کیرل ہو کے آیا ہوں تو میں نے وہاں بیف کھایا. کیا کوئی بری چیز نہیں ہے؟ دنیا کھاتی ہے، آپ وہ سب برے لوگ ہیں، آپ ہی سادھو سنت ہیں. حد کر دی پاگل پن کی. وہ کہتے ہیں کہ صاحب گائے ماتا ہے کیونکہ وہ دودھ دیتی ہے پینے کو. تو بھائی بکری بھی دیتی ہے دودھ پینے کو، بھینس بھی دیتی ہے، وہ اونٹ کا بھی پیتے ہیں لوگ دودھ، تبت میں یاک کا پیتے ہیں، وہ سب دیوی دیوتا ہیں. پاگل پن کی باتیں، بےوقوفی کی باتیں. اب تم گدھے ہو تو بنے رہو گدھا، میں گدھے کا علاج نہیں میرے پاس. گائے کو ماتا ماننا اور پوجا کرنا نہایت بےوقوفی کی بات ہے. گائے ایک جانور ہے، جیسے گھوڑا اور کتا ہوتا ہے ویسے، اس سے زیادہ میں نہیں مانتا ہوں. اسی طرح کی اظہار رائے کھل کر کرنے کے بعد نصیر الدین شاہ کو پاکستان بھیجنے کی بات، مجھے بھیجو. اچھا اس کو تو تم نے کر دیا. اچھا مجھے بھیج کے دکھاؤ اگر ہمت ہو. بیوقوفی کی بات ہے نہیں، کوئی اس بیان کے بعد عقل کی استعمال کرو، کہ عقل بالکل کھو گئی تمہاری. گائے ماتا ہے، گائے دیوی ہے، پاگل پن کی بات ہے. دکھاتا ہے دنیا کے سامنے اپنا مذاق اڑوا رہے ہو. لوگ سوچتے ہیں کہ یہ گدھے ہیں ہندوستان میں اور کچھ نہیں. ایک گائے سے زیادہ اہمیت اس وقت، ایک پولیس افسر سے زیادہ اہمیت ایک گائے کی نظر آتی ہے. بلند شہر کا معاملہ جس طرح سے سامنے آیا، یہ اس کیا بتائیں. اب ہم جو ہو رہی ہے چار سے، مگر اب جیسے میں نے کہا اکبر آبادی کا شعر، خبر دیتی ہے تحریک ہوا تبدیل موسم کی. تو اب بدل رہا ہے زمانہ. بڑا اچھا جھٹکا پانا ان لوگوں کے لیے بہت ضروری تھا. یہ ہم پورا شعر سننا چاہیں گے آپ سے. خبر دیتی ہے تحریک ہوا تبدیل موسم کی، کھلیں گے اور ہی گل، زمزمے بلبل کے اور ہوں گے. زمزمے مطلب گیت گانے. زیادہ تھے جو اپنے زوم میں، زوم مطلب گھمنڈ، زیادہ تھے جو اپنے زوم میں وہ سب سے کم ہوں گے. تو یہ زوم میں ہی لوگ 4 سال سے ان کا دماغ خراب ہو گیا تھا. پاگل پن کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں، حد کر دی.